اور سیدنا امام جعفر الصادق ان کے احوال زندگی میں پڑھیں. سیدنا امام جعفر الصادق جو امام ہیں کل اماموں کے، جو امام اعظم ابو حنیفہ کے بھی شیخ ہیں، حنفیوں کے بھی امام ہیں، ولیوں کے امام ہیں، اور جو ان کو امام نہیں مانتا وہ نہ حنفی ہے نہ سنی ہے، نہ وہ ولی ہے نہ صوفی ہے. وہ امام جعفر صادق جہاں سے ولایت معرفت کے چشمے پھوٹتے ہیں، ان کی خشیت کا خوف آخرت، خوف عذاب قبر کا خوف، آخرت کا خوف. میں وہ تین نمونے اس لیے دے رہا ہوں تاکہ سمجھ آئے کہ وہ کیا تھے اور کیسے تھے، ہم کیا ہیں اور کیسے. وہ جب میں نے کل بتایا تھا شاید یہ پرسوں، جب اہل مجلس کے ساتھ بیٹھتے تو آپ روتے، تو ہاتھ میں ہاتھ ملا کے کہتے اپنے اہل مجلس کو کہ او وعدہ کریں اگر تم بخشے گئے تو مجھے بخشوا لو گے، اور اگر مجھے رب نے بخش دیا تو پھر آپ کی بخشش کی شفاعت کر دوں، اور اگر تمہیں رب نے بخش دیا تو میری بخشش کی سفارش کر دینا. اپنے اہل مجلس سے یہ وعدہ کرتے لیتے تھے. ہائے ہائے ہائے. اور لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ احسان، یہ عمل ان کا اس انتہا تک تھا، اس انتہا تک.